हम इस मुल्क को एक एक ईंट लगा के दोबारा बना रहे हैं, और इसके लिए ऐसा मुल्क जहाँ पे कोई शख्स जो है वो इदारे से, वो कोई इदारा मुल्क से बेहतर ना। कोई शख्स इदारे से या कोई इदारा मुल्क से बालातर नहीं, एक एक ईंट लगाकर नया मुल्क बना रहे हैं। पाक फौज ने वाज़ेह कर दिया। DGISPR कहते हैं 70 साल से बता रहे हैं कि मुल्क नाजुक दौर से गुजर रहा है। आज हम उस मकाम पर हैं जिसे वाटर शेड कहते हैं। अब आगे का वक्त कैसा होगा, फैसला हमें करना है। जब कहते हैं कि रियासत माँ होती है, उनके साथ अभी तक पोलाइटली इंगेज किया PTM के, लेकिन अब जिस तरफ ये जा रहे हैं, ये वो लाइन क्रॉस कर लें जहां हमें अपनी अथॉरिटी इस्तेमाल करनी पड़े। अफवाज पाकिस्तान ने अपनी चेक पोस्टों में कमी भी की। 43 टीम्स हैं इंजीनियर्स की जो मुख्तलिफ डिस्ट्रिक्ट्स में अपना काम कर रहे हैं। पश्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट वो हद अबूर न करे कि रियासत को कदम उठाना पड़े। तर्जुमान पाक फौज का इंतबा, कहा मुल्क में दहशत गर्दी कम हो गई, फरारी कौमी धारे में शामिल हो रहे हैं। कराची की रोशनियां लौट आई हैं, मुकम्मल अमन की तरफ बढ़ रही हैं। एक ऑफिसर था, वो सिर्फ 10,000 रुपीस की करप्शन पे सेंट हो। 2 सालों में तकरीबन 400 जो पाकिस्तान फौज के ऑफिसर्स हैं, मुख्तलिफ ऑफेंसेस में उनको सजा हुई, उनको डिसमिस फ्रॉम सर्व, इवन जेल, और इसमें हर रैंक का ऑफिसर शामिल है। फौज में एहतसाब का मुकम्मल निज़ाम है। 400 फौजियों को 2 साल में मुख्तलिफ मामलात में सजा हुई। DGISPR मेजर जनरल आसिफ गफूर की गुफ्तगू, कहा आज की अफवाज गुजरे हुए वक्त की फौज नहीं, माजी की तरफ देखते रहे तो फिर आगे नहीं जा सकते। हम मुसलमान रियासत इस्लाम के नाम पे बने हैं, तो दे डोंट हैव टू टेल अस कि हम किस किस्म का मुल्क बने, लेकिन जो वो खुद जिस किस्म का मुल्क है पहले वो तो बन जाए। और दे सेकुलर 200 मिलियन मुसलमानों की वहाँ पे क्या हालत है। भारत पहले खुद सेकुलर रियासत बने। दुनिया जानती है कि भारत में 20 करोड़ मुसलमानों की हालत क्या है। हम डट कर खड़े हैं। भारत जारियत करेगा तो भरपूर जवाब मिलेगा। तर्जुमान पाक फौज ने खबरदार कर दिया। पाक फौज का अफगानिस्तान समेत किसी और की जंग का हिस्सा न बनने का फैसला, कहा अमेरिका तालिबान मुज़ाकरात में किरदार अदा करेंगे। अमेरिका भी रिकॉग्नाइज करता है कि जो हम 15 साल से कह रहे थे, कोई भी मिलिट्री सोल्यूशन अफगानिस्तान की नहीं है, अब ये सब तस्लीम करते हैं और वो हमारी हेल्प चाह रहे हैं कि हम अफगानिस्तान के अंदर अब अमन कायम करवाएं। अफगान मसले का हल फौजी नहीं। खुशी है अमेरिका ने पाकिस्तान का मौक़िफ़ तस्लीम किया। वाशिंगटन अफगानिस्तान में पाकिस्तान की मदद चाहता है। वफाकी काबीना के इजलास में वज़ीर आज़म का खिताब, कहा करतारपुर राहदारी हमारे मंशूर का हिस्सा था। मामले को भारत में सियासी रंग देने की कोशिश की गई। डिक्टेटर जब छोड़ के गया, जिसको रेड कारपेट दी, जिस पे इल्जाम है बेनजीर भुट्टो साहिबा की शहादत के दौर में जिसकी हुकूमत में हुआ, सवाल उठते हैं, मुशर्रफ साहब पे सवाल उठते हैं, उसको रेड कारपेट देने के बाद उसी पीपल्स पार्टी ने रेड कारपेट दिया। पीपल्स पार्टी ने परवेज मुशर्रफ को रेड कार्पेट दिया। PTI के रहनुमा अली मोहम्मद खान की प्रोग्राम फैसला आपका में गुफ्तगू। पीपल्स पार्टी के रहनुमा निसार खोड़ो बोले, मौजूदा हुकूमत मुशर्रफ की टीम के मशवरों से चल रही है। उनके पास माशाल्लाह जनरल मुशर्रफ की टीम बैठी है। जनरल मुशर्रफ की जो टीम बैठी है उनको बेहतर मशवरे दे रही होगी। आशियाना स्कैंडल में शहबाज शरीफ जुडिशल रिमांड पर कोट लखपत जेल मुंतकिल। हुकूमत पंजाब ने अपोजिशन लीडर को जेल में B क्लास देने की मंजूरी दे दी। बैरिक में मैट्रेस, TV, अखबार, मेज और कुर्सी की सहूलियात दी जाएंगी। हुकूमत का गुर्बत के खात्मे के लिए कौमी प्रोग्राम शुरू करने का फैसला। वज़ीर मुमलिकत हम्माद अजहर का कहना है प्रोग्राम के लिए 18 अरब रुपए रखे गए हैं। खाद की पुरानी कीमत पर बहाली के लिए एहतजाज रंग ले आया। हुकूमत से मुज़ाकरात के बाद लाहौर में किसान इत्तेहाद का एहतजाज खत्म। हुकूमत के शुगर मिल्स एसोसिएशन के साथ भी मुज़ाकरात कामयाब। शुगर मिल्स आज से क्रशिंग का आगाज करेंगी।
کراچی میں تجاوزات کے خلاف تابڑ توڑ کارروائی، اولڈ سٹی ایریا، ایم اے جناح روڈ، کورنگی، لیاری سمیت مختلف علاقوں میں تجاوزات مسمار۔ لاہور میں بھی تجاوزات کے خلاف تابڑ توڑ آپریشن، شاہ عالم مارکیٹ، میاں میر قبرستان اور عالمگیر مارکیٹ میں تجاوزات گرا دی گئی۔ پنجاب کے دیہی علاقوں میں انسدادی تجاوزات آپریشن پر اراکین اسمبلی کو تحفظات۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی نے صوبائی وزیر قانون کی سربراہی میں کمیٹی قائم کر دی۔ رہائشی عمارت کا چھجا گر گیا، دو کمسن بہن بھائی ملبے تلے دب کر جاں بحق ہو گئے۔ 4 منزلہ عمارت کی بالائی منزل غیر قانونی طور پر تعمیر کی گئی تھی۔ ایک بار پھر آپ کو بتا رہے ہیں، کراچی میں غیر قانونی تعمیرات نے 2 معصوم بہن بھائیوں کی جان لے لی۔ ابو الحسن اصفہانی روڈ کے قریب رہائشی عمارت کا چھجا گر گیا، 2 کمسن بہن بھائی ملبے تلے دب کر جاں بحق ہو گئے۔ اس پر بات کریں گے آج نیوز کے نمائندے فیضان جلی سے۔ فیضان، بتائیے گا اس افسوسناک واقعے کے بارے میں۔ جی بالکل، یہ افسوسناک واقعہ پیش آیا ہے ابو حسن اصفہانی روڈ پر واقع A1 اپارٹمنٹ میں، جہاں پر 2 کمسن بچے اپنے گھر کے پاس کھیل رہے تھے اور چوتھے فلور سے جو ہے وہ رہائشی عمارت سے جو ہے وہ ملبہ آ کے بچوں کے اوپر گرا، جس کے نتیجے میں جو ہے وہ دونوں بچوں کی موت واقع ہوئی ہے۔ میرے کیمرہ مین آپ کو دکھائیں، یہ وہ رہائشی عمارت ہے اور چوتھی منزل ہے جہاں پر جو ہے وہ انکروچمنٹ کی گئی تھی، اور انکروچمنٹ کرنے کے بعد جو ہے وہ یہاں پر کچھ ملبہ تھا جو چھجا تھا، جو کہ اوپر سے نیچے آ کے گرا، اور دونوں بچے بہن بھائی تھے، ایک کی عمر 10 سال تھی، دوسرے کی عمر 6 سال تھی۔ دونوں بچوں کی جو ہے وہ واقعے میں موت واقع ہوئی ہے۔ اس وقت ہمارے ساتھ جو ہے وہ بچوں کے اہل خانہ یہاں پر موجود ہیں، ان سے جان لیتے ہیں کہ یہ واقعہ کس طریقے سے کب پیش آیا۔ آپ بتائیے گا، بچے یہاں پر موجود تھے، کس طریقے سے واقعہ پیش آیا؟ یہ سپیر شام میں ہوا ہے واقعہ، اور بچے یہاں پہ کھیل رہے تھے ان سیڑھیوں کے اوپر، عموماً کھیلتے رہتے ہیں، تو اس کے اوپر انکروچمنٹ تھی، وہ انکروچمنٹ کی دیوار جو تھی وہ اپنا چھجے کے ساتھ نیچے بیٹھ گئی، کیونکہ چھجے میں تھی وہ نہیں تھی سخت، تو دونوں بچے اس کے نیچے۔ لیگلی طور پہ قائم ہوا ہوا جو چیز یہ گری ہے، جو چھجا ٹوٹا ہے؟ جی نہیں، یہ اللیگل ہے، اور کیا کہتے ہیں، یہاں پہ اگر آپ نظر دوڑائیں گے، اگر آپ دن میں آپ دیکھیں گے تو یہ ان چھجوں پہ اللیگل کافی ساری انکروچمنٹ موجود ہیں، اور میری تو خیر ارباب اختیار سے یہ پرزور اپیل ہے کہ بھئی ان پہ زیادہ دھیان دیا جائے کہ یہ زیادہ نقصان کا باعث بھی بن رہے ہیں، اور پہلے ماضی میں بھی ہو چکا ہے، یہ 1 سال پہلے بھی اس طرح اسی چھجے کا پیس گرا تھا۔ جی بالکل، یہ رہائشی عمارت ہے، A1 اپارٹمنٹ کے نام سے عمارت قائم ہے، متعدد فلیٹ یہاں پر بنے ہوئے ہیں، 4 منزل پہ تو جو رہائشی فلیٹس ہیں جہاں پر لوگ رہتے ہیں، لیکن چوتھی منزل پر جو ہے وہ غیر قانونی طور پر کمرہ بنایا گیا جس کو کرائے پہ دیا گیا۔ تاہم جب یہ واقعہ پیش آیا اس کے بعد پولیس یہاں پر پہنچی ہے، لیکن جو مالکان ہیں جن کی جانب سے کنسٹرکشن کی گئی تھی غیر قانونی طور پر، وہ یہاں سے فرار ہو چکے ہیں۔ البتہ 2 جو بچے جن کی موت واقع ہوئی ہے، ایک کا نام مصعب بتایا جاتا ہے، 6 سالہ بچی ہے زمیرہ، دونوں کی لاشوں کو اسپتال منتقل کیا ہے۔ اہل خانہ کا مطالبہ ہے کہ اس کے اوپر کارروائی کی۔ ہمیں تفصیلات بتا رہے ہیں، کراچی کا علاقہ ابو الحسن اصفہانی روڈ ہے اور اس سے متصل A1 اپارٹمنٹ ہے، 4تھی منزل سے یہ چھجا گرا ہے اور نیچے 2 بچے کھیل رہے تھے، ان کے اوپر یہ ملبہ گرا جس سے دونوں بچے جاں بحق ہو گئے ہیں۔ ابھی آپ کو بتائیں کہ کراچی میں اولڈ سٹی ایریا سمیت شہر کے دیگر اضلاع میں محکمہ انسداد تجاوزات سیل نے آپریشن کر کے غیر قانونی تعمیرات کو مسمار کر دیا۔ تجاوزات کے خلاف آپریشن 4 اضلاع کے مختلف مقامات پر کیا گیا۔ تفصیلات شکیل نقوی کی رپورٹ میں۔ کراچی میں تجاوزات کے خاتمے کا مشن، شہر کے 4 اضلاع میں تابڑ توڑ کارروائیاں۔ انسداد تجاوزات سیل نے اولڈ سٹی ایریا، صرافہ بازار اور لیاری کے علاقے بغدادی اور نوالین میں غیر قانونی تعمیرات مسمار کر دیں۔ عملے نے کورنگی مٹکے والی پلیا پر بھی آپریشن کرتے ہوئے 33 دکانیں گرا دیں۔ انتظامیہ نے ایم اے جناح روڈ اور لائٹ ہاؤس کے اطراف بھی کارروائی کی اور سڑک کنارے لگائے گئے پتھارے ضبط کر لیے۔ ادھر ڈسٹرکٹ ویسٹ میں بلدیہ ٹاؤن نیول کالونی جبکہ تاری روڈ پر واقع لبرٹی مارکیٹ سے تجاوزات کا خاتمہ کر دیا گیا۔ ڈسٹرکٹ سینٹرل میں رضیہ سوسائٹی میں بھی تجاوزات کے خلاف بھرپور آپریشن کیا گیا۔ میٹروپولیٹن کمشنر ڈاکٹر سیف الرحمان کا کہنا ہے کہ تجاوزات کے مکمل خاتمے تک آپریشن جاری رہے گا۔ شکیل نقوی، آج نیوز، کراچی۔ ادھر ضلع انتظامیہ لاہور نے تجاوزات کے خلاف آپریشن کے دوران متعدد دکانوں کو مسمار کر دیا۔ مزید تفصیلات لاہور سے سلیم شیخ کی رپورٹ میں۔
ضلع انتظامیہ کا شاہ عالم مارکیٹ میں تجاوزات کی مسماری کا آپریشن جاری ہے. غیر قانونی طور پر قائم درجنوں دکانیں اور دیگر تجاوزات مسمار کر دی گئیں. عالمگیر مارکیٹ میں سرکار کی جگہ پر قائم پلازے کو بھی گرایا جا رہا ہے. پلازے میں 60 دکانیں ہیں اور ایک دکان کی قیمت 2 کروڑ روپے ہے. دوسری جانب میاں میر قبرستان کے احاطے میں موجود 2 دکانوں اور 3 کمروں کو بھی مسمار کیا گیا ہے. ضلع انتظامیہ کا کہنا ہے کہ تجاوزات اور قبضہ مافیا کے خلاف جاری آپریشن میں اب تک 6,949 کنال زمین واگزر کرائی گئی ہے جس کی مالیت 22 ارب روپے سے زائد ہے. سلیم شیخ، آج نیوز، لاہور. پنجاب کی دیہی علاقوں میں تجاوزات کے خلاف جاری آپریشن پر اراکین اسمبلی نے تحفظات کا اظہار کر دیا. اسپیکر پنجاب اسمبلی نے صوبائی وزیر قانون کی سربراہی میں کمیٹی قائم کر دی. پنجاب اسمبلی میں اپوزیشن رکن وارث کلو نے نقطہ اعتراض پر تقریر کرتے ہوئے کہا کہ دیہی علاقوں میں سرکاری آزادی پر جاری آپریشن اور فصلوں کی ضبطگی سے چھوٹے کاشتکار مشکلات کا شکار ہیں. اسپیکر چودھری پرویز الہی نے مطالبے کو تسلیم کرتے ہوئے وزیر قانون کی سربراہی میں کمیٹی قائم کر دی. اپوزیشن نے شہباز شریف کی عدالت میں پیشی کے دوران کارکنوں پر تشدد کے خلاف واک آؤٹ کیا. برطانیہ سے پاکستانی نژاد میئر آف ہنسلو سمیہ چودھری کی قیادت میں پارلیمانی وفد نے پنجاب اسمبلی کا دورہ کیا اور اجلاس کی کارروائی دیکھی. ان کا کہنا تھا کہ وفود کے تبادلے سے دونوں ممالک کے تعلقات مضبوط ہوں گے. جہاں پہ بھی ہم پاکستانیوں کی سپورٹ کر سکتے ہیں، if it's in پنجاب anywhere with the whole پاکستان، ہم ہمیشہ پاکستانیوں کی سپورٹ کے لیے ایز اے پاکستانی حاضر. زراعت پر ہونے والی بحث کو سمیٹتے ہوئے صوبائی وزیر نعمان لنگڑیال نے کاشتکاروں کو آسان شرائط پر قرضے فراہم کرنے اور گنے کے کاشتکاروں کو پورا معاوضہ دلانے کی یقین دہانی کرائی. سپریم کورٹ کے احکامات کی روشنی میں کراچی میں سرکولر ریلوے کی بحالی کا کام شروع کر دیا گیا. مانی پور میں ریلوے ٹریک کی بحالی کا کام جاری ہے. تفصیلات اس رپورٹ میں. شہر قائد کے باسیوں کے لیے خوشخبری، سرکولر ریلوے کی بحالی کا کام شروع ہو گیا. مانی پور میں ریلوے ٹریک کی بحالی کا کام جاری ہے. شہری اس اقدام کو خوشائند قرار دے رہے ہیں. کراچی میں سرکولر ریلوے کی بحالی سے عوام الناس پھر سے استفادہ اٹھا سکیں گے. شکیل لکی اور پنجاب حکومت شوگر ملز ایسوسی ایشن اور کسان اتحاد کے درمیان مذاکرات کامیاب ہو گئے ہیں، جس کے بعد کسانوں نے احتجاج ختم کر دیا. شوگر ملز آج سے کریشنگ کا آغاز کر دیں گی. کسان اتحاد کے مطالبات پر مذاکرات کے لیے ایوان وزیر اعلیٰ پنجاب میں جاری مذاکرات کامیاب ہو گئے. گنے کی کرشنگ شروع کروانے اور کھاد کی قیمتیں کم کرنے کا مطالبہ لے کر پنجاب بھر سے آئے کسانوں نے ٹھوکر نیاز بیگ پر احتجاج کیا. کرشنگ شروع کروانے کے لیے پنجاب حکومت نے شوگر ملز ایسوسی ایشن سے مذاکرات کیے اور انہیں سبسڈی کے بقایا جات ادا کرنے کی یقین دہانی کروائی، جس کے بعد شوگر ملز ایسوسی ایشن پنجاب کے چیئرمین نعمان خان نے شوگر ملز کل سے چلانے کا اعلان کر دیا. کاشتکاروں کا جو ریٹ ہے 180 روپے، اس کے اوپر کمپرومائز نہیں ہوگا. ان کے تول کے اوپر کوئی قطعاً کمپرومائز نہیں ہوگا اور جو کٹوتی ہے وہ قانون کے مطابق ہوگی. یہ گڈ نیوز جو ہے اپنے ممبرز کو دیں گے اور ملیں جو ہے وہ فوراً کرشنگ کا انشاءاللہ آغاز کریں گے. شوگر ملز ایسوسی ایشن کے بعد پنجاب حکومت کے کسان اتحاد سے بھی معاملات طے پا گئے، جس کے بعد چیئرمین چودھری انور نے احتجاج ختم کرنے کا اعلان کر دیا. چیف منسٹر کی یقین دہانی کے بعد اور وزیر زراعت نعمان لنگڑیال صاحب کی یقین دہانی کے بعد، منسٹر فوڈ کی یقین دہانی کے بعد میں اپنے احتجاج کو ختم کرنے کا اعلان کرتا ہوں. مذاکرات کے مطابق شوگر ملز کسانوں کو گنے کی ادائیگی 180 روپے فی من ادا کرنے کی پابند ہوگی. بیسک ایجوکیشن کمیونٹی سکولز کے سینکڑوں اساتذہ ڈی چوک پر احتجاج کر رہے ہیں. تفصیلات بتائیں گے اسلام آباد سے ناصر قاسمی.
बेसिक एजुकेशन कम्युनिटी स्कूल्स के तहत मुल्क भर में 12,000 से ज्यादा असातिज़ा रस्मी तालीम से महरूम हो जाने वाले बच्चों को पढ़ा रहे हैं, मगर नौनियालों को ज़ेवर तालीम से आरास्ता करने वाले अपने मुतालबात के लिए सदाएं लगा रहे हैं। असातिज़ा कहते हैं बहुत हो गया, अब मुतालबात मंजूर कराए बगैर वापस नहीं जाएंगे। हमसे वादे किए गए थे वो पूरे नहीं किए गए, तो हमें मजबूर कर दिया गया कि अपने हक के लिए हम दोबारा इस्लामाबाद पहुँचे। ये धरना हमारा जारी रहेगा जब तक हमें परमानेंट नहीं किया जाता और नोटिफिकेशन जारी नहीं हो सकता। एक मौलमा बोली, क्या करें, इसके सिवा कोई रास्ता भी तो नहीं। मुस्तकिल किया गया, ना तनख्वाहें बढ़ी। बेसिक टीचर को मुस्तकिल किया जाए और हमें हमारा हक दें। पोलियो का शिकार मौलमा ने हुकूमत से अपील की कि हुक्मरान हमारे हाल पर रहम खाएं। हमारा कोई पुरसाने हाल नहीं है, मेरे 4 बच्चे हैं और मेरे लिए गुजारा करना बहुत मुश्किल होता है, हमारे हालों पे रहम करें। असातिज़ा का कहना है कि वफाकी वजीर तालीम हमारे मुतालबात सुने बगैर बैरून मुल्क जाकर बैठ गए हैं। नासिक आज़मी, आज न्यूज़, इस्लामाबाद। तर्जुमान पाक फौज मेजर जनरल आसिफ गफूर ने अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और तर्जुमान पाक फौज ने भारत को वाज़ेह पैगाम देते हुए कहा है कि भारत पहले खुद मुकम्मल सेकुलर रियासत बन जाए, फिर पाकिस्तान की बात करे। पाकिस्तान में अक़लियतों के मजहबी मकामात की हिफाजत की जाती है। भारत में अक़लियतों की क्या हालत है दुनिया जानती है। भारत की जानिब से सरहदी खिलाफ वर्जियाँ भी बढ़ गई हैं। हम मुसलमान रियासत इस्लाम के नाम पे बने हैं, तो दे डोंट हैव टू टेल अस कि हम किस किस्म का मुल्क बने, लेकिन जो वो खुद जिस किस्म का मुल्क है पहले वो तो बन जाएं। आर दे सेकुलर? 200 मिलियन मुसलमानों की वहां पे क्या हालत है। और हमारा मुल्क एक ऐसा है, हमने तो करतारपुर खोल दिया, हमने तो एक दूसरे मजहब के एहतराम में खोल दिया। जितने पाकिस्तान में मंदिर हैं, गिरजे हैं, हम खुद सिक्योरिटी देते हैं उनको। उधर बाबरी मस्जिद में क्या हुआ? तो आई थिंक ही नीड्स टू लुक कन्वर्ट कि पहले खुद सेकुलर बन जाएं और हमें ऐसे ही बर्दाश्त करें जैसे हम हैं। TJSPR का कहना है कि फौज में एहतिसाब का मुकम्मल निज़ाम मौजूद है। करप्शन किसी सूरत बर्दाश्त नहीं की जाती। 2 बरस में 400 फौजियों को मुख्तलिफ मामलात पर सजा का सामना करना पड़ा। अफसरान के लिए कानून सोल्जर से ज़्यादा सख्त हैं, यहाँ तक कि छुट्टी करने या लेट आने तक का हिसाब रखा जाता है। यहाँ चेन ऑफ कमांड है, यहाँ डिसिप्लिन है, यहाँ रूल्स हैं, रेगुलेशंस हैं। हमारा एक पूरा डिसिप्लिन रजीम है। कोई किसी भी किस्म के अनलॉफुल एक्टिविटी में, वो करप्शन है, मॉरल टर्पिट्यूड है, इवन आप छुट्टी जाते हैं, एक दिन लेट आते हैं या छुट्टी लिए बगैर चले जाते हैं, तो वो भी इसका हिस्सा बनती है। 2 सालों में तकरीबन 400 जो पाकिस्तान फौज के ऑफिसर्स हैं, मुख्तलिफ ऑफेंसेस में उनको सजा हुई, उनको डिसमिस फ्रॉम सर्विस, इवन जेल, और इसमें हर रैंक का अफसर शामिल है। एक अफसर था, वो सिर्फ 10,000 रुपीज की करप्शन पे सेंट होम। ऑफिसर्स के ऊपर जो डिसिप्लिन और अकाउंटेबिलिटी है वो सोल्जर्स से सख्त है, लेकिन जो सोल्जर्स हैं उनकी भी यही है कि जो जिसका जितना ऑफेंस होता है उसके मुताबिक उसको सजा मिलती है। मेजर जनरल आसिफ गफूर का कहना था कि आवाम को 70 बरस से बता रहे हैं कि हम एक के बाद दूसरे नाजुक दौर से गुजर रहे हैं। फ़िरक़ावारियत समेत बहुत से मसाइल तो खुद हमारे पैदा करदा हैं। मजहब और फ़िरक़े के नाम पर इश्तियाल अंगेज़ी मामूल है। हम एक बहुत अजीम मुल्क हैं, 207 मिलियन की पॉपुलेशन है। अल्लाह ताला ने हमें हर चीज दी है, लेकिन 70 साल गुजर गए हैं, हम यहां खड़े होकर अवाम को यही बताते रहे कि हम नाजुक दौर से गुजर रहे हैं। एक नाजुक दौर से निकल के दूसरे नाजुक दौर में, दूसरे से निकल के तीसरे नाजुक दौर में। हम कहते हैं कि जो माजी है, अगर माजी में बैठे रहेंगे तो आगे नहीं जा सकते, लेकिन माजी से हम कुछ नतीजे जरूर अखज़ कर सकते हैं। मशरकी सरहद पे हमारा एक परपेचुअल थ्रेट है, उनके साथ जंगें भी हुई, रवायती भी हुई, गैर रवायती भी हुई, हर किस्म का हरबारों ने अपना लिया। हमारी अंदरूनी फॉल्ट लाइन्स भी हैं, मजहब के नाम पे, फिरके के नाम पे इश्तियाल अंगेजी है। हम खुद इसमें पड़े रहे हैं, अपनी गलती माने बगैर दूसरे की गलतियां निकालते रहे हैं। अब हालात और वक्त पर चलते चलते नाजुक वक्त से हम उस मुकाम पे आ गए जिसे कहते हैं कि ये वाटर शेड हमारी हिस्ट्री का एक वाटर शेड है। पिछले चंद सालों में बेहतरी की तरफ भी आए, अमन भी लिया, हमारी जो बहुत गिरती हुई मैशियत थी उसको रिससिटेट भी कर दिया, डेवलपमेंट भी हो रही है, बेहतर काम भी हो रहे हैं। तो हम इसको रिवर्स क्यों करना चाहते हैं? क्या इस नाजुक लम्हे से, इस वाटरशेड से हम एक अच्छे पाकिस्तान की तरफ नहीं जा सकते? फैसला हमने करना है ख्वातीन हज़रात, कि हमने ऐसा ही रहना है या कामयाबी और नाकामियों की रोलर कोस्टर पर बैठ के आगे चलते रहेंगे।
پشتون تحفظ موومنٹ سے نرم رویہ اختیار کیا ہے، حد سے آگے بڑھے تو ریاست طاقت کا استعمال کرے گی۔ ترجمان پاک فوج نے خبردار کر دیا۔ ترجمان پاک فوج نے بتایا کہ 4000 لاپتہ افراد کا سراغ بھی مل گیا ہے، بڑی تعداد افغانستان میں ہے۔ Let that time come when we will charge them if they cross that line. ہم ان کو کیوں سخت ہاتھ سے ڈیل نہیں کر رہے؟ میں نے آپ کو ساری بیک گراؤنڈ بتائی ہے کہ وہ ہرٹ ہیں، انہوں نے 15 سال ان کے علاقے میں جنگ ہوئی ہے، ان کے بہت سارے رشتہ دار جو ہیں وہ اس جنگ کا شکار بنے ہیں دہشت گردی کے تھرو یا کسی اور طریقے سے، تو ان کی پرابلم سے ریاست نے یا فوج نے آنکھ نہیں پھیری۔ میں بات کر رہا ہوں کہ جہاں وہ لائن کراس کرتے ہیں، جہاں وہ اس قسم کی ایکٹیویٹیز کرتے ہیں، جیسے آپ نے کہا کہ کوئی اور جو کیا تو ان کے خلاف ایکشن ہوا ہے، تو ہم ابھی بھی چاہتے ہیں کہ ہم ان کے ساتھ پولائٹلی ڈیل کریں، لیکن یہ اس لائن کی طرف بڑھ رہے ہیں جہاں ان کے ساتھ وہی ہوگا جو کہ ریاست اپنی ریٹ برقرار کرنے کے لیے رکھتی ہے، وہ ہم کریں گے۔ وزیر اعظم عمران خان کا کہنا ہے کہ امریکہ نے تحریک انصاف کا موقف تسلیم کر لیا۔ پاکستان آج یمن مسئلے پر ثالثی کے لیے مرکزی کردار ادا کر رہا ہے۔ وفاقی کابینہ اجلاس میں گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے معاشی ٹیم کو کریڈٹ بھی پیش کیا اور کہا کہ وزارت تجارت، خزانہ اور منصوبہ بندی نے برے حالات میں اپنا کردار ادا کیا۔ مشکل حالات میں انہوں نے ایسے ماحول بنایا کہ لوگ سرمایہ کاری کرنے آ رہے ہیں۔ ایران کے فارن منسٹر نے پوری گو ہیڈ دی کہ کوشش کرے پاکستان میں یہ جو جنگ ہو رہی ہے یمن کے اندر اس کو ختم کیا جائے۔ انشاءاللہ ہم پوری کوشش کریں گے۔ بڑے مشکل سرکمسٹانسز کے اندر ہماری جو اکنامک ٹیم نے پرفارم کیا ہے، میں آج ان کو کریڈٹ دینا چاہتا ہوں۔ اس میں فائنانس منسٹری، کامرس منسٹری، پلاننگ منسٹری، ان سب نے بڑا رول پلے کیا ہے۔ بڑے مشکل سرکمسٹانسز تھے۔ سوزوکی 450 ملین ڈالر کی انویسٹمنٹ کا فیصلہ کیا، کوک نے 500 ملین ڈالر کی انویسٹمنٹ کا، پیپسی نے 400 ملین ڈالر کی انویسٹمنٹ کا، ایکسون انہوں نے 200 ملین ڈالر کی امیڈیٹلی انویسٹمنٹ کرنے کا فیصلہ کیا۔ فونٹن کے ساتھ جوائنٹ پارٹنرشپ ہے پاکستانی کمپنی کی، اس نے 400 ملین ڈالر کی انویسٹمنٹ فوری کرنے کا فیصلہ کیا اور آگے جا کے 900 ملین ڈالر ہماری اکنامک ٹیم کو کریڈٹ جاتا ہے۔ اس مشکل حالات میں انہوں نے اس طرح کی ایک ایٹماسفیئر بنایا کہ لوگ آ رہے ہیں انویسٹمنٹ کرنے۔ اور ترجمان دفتر خارجہ کہتے ہیں کہ کرتارپور کی وجہ سے مسئلہ کشمیر پر کوئی سمجھوتا نہیں کریں گے۔ چینی سرکاری ٹی وی پر مقبوضہ کشمیر کو بھارت کا حصہ بنانے کی خبریں غلط ہے۔ امریکہ سے بات چیت کا آغاز اچھی شروعات ہے۔ زلمے خلیل زاد کے دورے میں کوئی شرط نہیں رکھی گئی۔ یہ خیال اگر کسی کے ذہن میں ہے کہ کرتارپور کھلنے سے یا کچھ اور کھلنے سے اس میں کوئی فرق پڑ جائے گا، یہ نہیں پڑے۔ اس کو بالکل رجسٹر کر لیں، جموں اور کشمیر کا معاملہ ہمارا کور معاملہ ہے۔ یہ میپ والی بات غلط ہے۔ The map shown by CGTN portrays Jammu and Kashmir as a disputed territory. It is therefore shown in white, while the maps of Pakistan and India are brown. ٹرمپ صاحب کے خط کا آپ نے ذکر کیا، اس میں آپ نے کسی ڈیمانڈ کی بات کی۔ جب بات چیت ہوگی جی ڈیمانڈز نہیں ہوں گی، کچھ ہم چاہیں گے، کچھ وہ چاہیں گے اور آگے معاملہ بڑھے گا۔ تو یہ گفتگو کا ابتدائیہ ہے، اچھی بات ہے۔ ابھی آپ کو بتائیں وفاقی وزیر سائنس اینڈ ٹیکنالوجی اعظم سواتی نے وزارت سے استعفیٰ دے دیا۔ اعظم سواتی نے وزیر اعظم عمران خان سے ملاقات کی اور انہیں اپنا استعفیٰ پیش کیا۔ اعظم سواتی نے کہا کہ آئی جی کیس کا حتمی فیصلہ آنے تک وہ ذمہ داریاں نہیں نبھا سکتے اور وہ اخلاقی طور پر سمجھتے ہیں کہ انہیں اپنے عہدے سے استعفیٰ دے دینا چاہیے۔ اعظم سواتی کے استعفے پر حتمی فیصلہ وزیر اعظم عمران خان کریں گے۔ چیئرمین نیب جاوید اقبال حکومت پر برس پڑے، کہا کہ حکومت کے فرد کے خلاف کارروائی ہو تو انتقاماً نیب بجٹ میں کٹوتی کر دی جاتی ہے۔ وزیر اعظم نے اپنے خطاب میں کہا تھا کہ نیب کی کارکردگی 7% ہے، لیکن یہ 7% نہیں 70% ہے۔ اگر جھوٹ ہے تو استعفیٰ دینے کو تیار ہوں۔ چیئرمین نیب نے کہا کہ بے شک انہیں بھلا برا کہہ دیں، لیکن اگر کوئی نیب کو برا کہے گا تو خاموش نہیں بیٹھوں گا۔ جب بھی حکومت وقت کے کسی بندے کے خلاف انکوائری شروع ہوتی ہے تو اور تو کچھ نہیں کر سکتے، کبھی الاؤنس بند کر دیا، کبھی بجٹ پہ کٹ لگا دیا۔ نیب پہ تو کنوکشن کا ریشو 7% ہے، وہ پتہ نہیں 0.7 لگانا کیوں بھول گئے۔ اس وقت نیب میں کنوکشن کا ریشو 70% سے ابو ہے۔ آپ مجھے بے شک برا بھلا کہیں، میں کبھی اس کا جواب نہیں دوں گا، لیکن اگر کوئی نیب کو برا کہے گا تو پھر ادارے کی سربراہ کی حیثیت سے اس وقت میں خاموش نہیں بیٹھوں گا۔ اور بلاول بھٹو کہتے ہیں کہ ہم نے پھانسی کا پھندا چوما لیکن یو ٹرن نہیں لیا، ہم اپنی ثقافتوں، زبانوں اور روایات کے امین ہیں۔ تفصیلات اس رپورٹ میں۔
ज़ेबिस्ट यूनिवर्सिटी इस्लामाबाद में सिंध कल्चर डे मनाया गया। तकरीब में चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी ने बतौर मेहमान खुसूसी शिरकत की। अपने खिताब में बिलावल भुट्टो जरदारी ने इमरान खान का नाम लिए बगैर कहा कि हमें अपनी इस अजीम सकाफत और तारीख पर फख्र है। हम यू टर्न नहीं लेते, मरसू मरसू सिंध न डेसू का नारा लगाते हैं। हमने आमरियत का सामना किया, आमरों के सामने सर नहीं झुकाया, फांसी का फंदा चूमा, यू टर्न नहीं लिया। 3 आमरों को डराया, भगाया और जमहूरियत कायम किया, मगर यू टर्न्स जो है हम यू टर्न्स नहीं लेते। बिलावल भुट्टो जरदारी ने तलबा से खिताब करते हुए कहा, हम अपनी तमाम सकाफत, जुबानों और खित्तों के अमीन हैं। किसी भी मुआशरे में कल्चर की बड़ी अहमियत है। पीपल्स पार्टी मुसावी हुकूक के लिए हमेशा जदोजहद करती रही है। शहादत अपनाते हैं लेकिन अब से उसूलों से पीछे नहीं हटते। हम अपने हुकूक के लिए जदोजहद करते हैं और हम अपने उसूलों के लिए कुर्बानी देते हैं। ज़ेबिस्ट पहुंचने पर उस्ताद और तलबा ने चेयरमैन पीपल्स पार्टी का जबरदस्त अंदाज में इस्तकबाल किया। इस मौका पर सिंधी, बलोची, पंजाबी, पश्तो और गिलगिती कल्चरल टैबलो भी तलबा ने पेश किया। आसिफ नवीद, आज न्यूज़, इस्लामाबाद। पीपल्स पार्टी का कहना है कि वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान को दस्तूर साजी का इल्म नहीं, मुल्क में आमिराना तर्ज हुक्मरानी कबूल नहीं। रिपोर्ट करेंगे इस्लामाबाद से नासिर कासमी। इस्लामाबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए पीपल्स पार्टी के रहनुमाओं ने हुकूमत पर शदीद तनकीद की। सेनेटर शरी रहमान ने कहा कि पीटीआई की हुकूमत ने पार्लियामेंट को मफलूज करके रख दिया है। 100 रोज में भैंसों, मुर्गियों और अंडों की बातें हुई लेकिन कानून साजी न हो सकी। धक्का स्टार्ट हुक्मरानी नहीं चल सकती। शरी रहमान ने कहा कि न अनोखे हैं न ही लाडले। आमराना तर्ज पर अपोजिशन को हदफ बनाया जा रहा है। बिल्कुल गैर फाल और गैर जरूरी समझा गया है। ये प्रेसिडेंशियल सिस्टम की तरफ, एक आमरीत के सिस्टम की तरफ जा रहे हैं। सवाल पूछने का कल्चर पर भी ये अब लोगों को इस तरह फारिग कर रहे हैं। 2 कवानीन है एहतसाब के लिए, तो वो भी हमें नामंजूर है। फरतुल्लाह बाबर ने कहा कि फाफिन की रिपोर्ट में 95% फार्म को गैर मुसद्दका करार दिया गया है, जिसका इंतखाबात से मुताल्लिक पार्लिमानी कमेटी को फौरी नोटिस लेना चाहिए। फॉर्म 45 कानून की रूह से आपने डाउनलोड करने थे तो आपने इन्हीं फॉर्म के दूसरे सफ़हात डाउनलोड क्यों नहीं किए जिस पे दस्तखत थे? आप वो क्यों छुपाना चाहते थे? ये भोंडी दलील किसी सूरत भी काबिल कबूल नहीं है। रहनुमा पीपल्स पार्टी का कहना था कि वज़ीर-ए-आज़म आइन और कानून साजी का हिस्सा नहीं रहे, इसलिए मुंतखब पार्लिमान को बाईपास करने की कोशिश की जा रही है। नासिक आज़मी, आज न्यूज़, इस्लामाबाद। सूबाई वज़ीर इत्तलात फयाजुल हसन चौहान का कहना है कि पाकिस्तान किसी की जागीर नहीं, किसी को भी मुल्क में लूट मार की इजाज़त नहीं दी जाएगी। 40 साल से इक़्तिदार में रहने वाले मुल्क की नाकामी के जिम्मेदार हैं। पाकिस्तान किसी के बाप का नहीं है, पाकिस्तान के लिए कुर्बानियां दी है। पाकिस्तान को अगर कोई लूटेगा, पाकिस्तान को अगर कोई याजूज माजूज की लंबी जबान की तरह उसके खजाने को चाटेगा, तो एक मुहिब्बे वतन पाकिस्तानी की हैसियत से मेरा फर्ज बनता है कि मैं उसके खिलाफ बात करूंगा। पिछले 40 सालों में पाकिस्तान में नरेंद्र मोदी इक़्तिदार में नहीं था, जो इक़्तिदार में थे वो जिम्मेदार है। मुल्क का बेड़ा गर्क हो गया, मुल्क का सत्यानाश, सवा सत्यानाश फिर गया। जिन्होंने 40 साल इस मुल्क को लूटा, इस मुल्क पे इक़्तिदार के मजे लूटे, हम उनके खिलाफ बात ही ना करें। रहनुमा तहरीक इंसाफ अली मोहम्मद कहते हैं परवेज मुशर्रफ को पीपल्स पार्टी ने रेड कार्पेट दिया, जबकि जमहूरियत के नाम पर नाबीना और अपाहज बच्चा हमारी गोद में दे दिया गया, लेकिन अब ये बच्चा दौड़ेगा। उन्होंने ये गुफ्तगू आज न्यूज़ के प्रोग्राम फैसला आपका में की। पीपल्स पार्टी रहनुमा निसार खोड़ो ने कहा कि हुकूमत के पास मुशर्रफ की टीम बैठी है। डिक्टेटर जब छोड़ के गया, जिसको रेड कारपेट दी, जिस पे इल्जाम है बेनजीर भुट्टो साहिबा की शहादत के दौर में जिसकी हुकूमत में हुआ, सवाल उठते हैं, मुशर्रफ साहब पे सवाल उठते हैं, उसको रेड कारपेट देने के बाद उसी पीपल्स पार्टी ने रेड कारपेट दिया। क्या जो है वो नाबीना है क्योंकि अकरबा परवरी से उसकी नजर कमजोर कर दी, कोई मेरिट नहीं। उसको उन्होंने कैंसर लगा दिया करप्शन का। वो बच्चा अपाहज है, वो चल फिर नहीं सकता क्योंकि कोई अकाउंटेबिलिटी का सिस्टम नहीं है, कोई मेरिट का, उसके हाथ पैर काम नहीं करते। उनके पास माशाल्लाह जनरल मुशर्रफ की टीम बैठी है। जनरल मुशर्रफ की जो टीम बैठी है उनको बेहतर मशवरे दे रही होगी। कभी 8 भैंसें नीलाम करने की बात कर रही है, कभी 30 कारें नीलाम करने की बात कर रही है। ये अच्छे अच्छे मशवरे आ रहे हैं, इससे यकीनन हमारी सारी गुर्बत भी खत्म हो जाएगी, कर्जा भी उतर जाएगा।
صدر مملکت عارف الوی کا کہنا ہے کہ بچوں کا دکھ بہت تکلیف دہ ہوتا ہے. معاشرے میں بچے خصوصاً یتیم بچوں کا خیال رکھنا ہماری مشترکہ ذمہ داری ہے. اسلام آباد میں بچوں کے عالمی دن کے حوالے سے تقریب سے خطاب کرتے ہوئے صدر مملکت عارف الوی نے کہا کہ ملک میں مشقت کرنے والے 37 لاکھ سے 20 لاکھ بچے گھریلو ملازم ہیں. 12 لاکھ اسٹریٹ چلڈرن ہیں, 37 لاکھ چائلڈ لیبر کے اندر ہیں, 20 لاکھ ڈومیسٹک سرونٹس ہیں. ڈومیسٹک لیبر کے اندر بچوں کو امپلوائے کرتے ہیں, پھر ان کے اوپر ظلم بھی کرتے ہیں. تو کیا اس معاشرے کے دلوں کو جھنجھوڑنے کی بات نہیں ہے؟ عارف الوی نے مزید کہا کہ پاکستان بیت المال یتیم و مساکین بچوں کی تعلیم و تربیت اور ان کی کفالت میں اہم کردار ادا کر رہا ہے, لیکن یہ کافی نہیں بلکہ مخیر حضرات کو بھی اس میں حصہ ڈالنا ہوگا. وہ معاشرے جو اپنی بچوں کی اور اپنے نوجوانوں کی پھر فکر کریں گے, ان معاشروں کو دنیا کے اندر اور پاکستان کے اندر کوئی ترقی کرنے سے روک نہیں سکتا. صدر مملکت نے کہا کہ نئے پاکستان میں بچوں کو تمام حقوق دیے جائیں گے. بچوں سے مشقت اور زیادتی کے واقعات پر قابو پانے کے لیے والدین کے ساتھ بچوں میں بھی آگاہی پیدا کرنے کی ضرورت ہے. کراچی میں پاکستان میری ٹائم سیکیورٹی ایجنسی کے تحت جاری باراکوڈا مشقیں اختتام پذیر ہو گئیں. آخری روز ساحل پر پھیلے تیل کو ٹھکانے لگانے کی مشق کی گئی. مشقوں میں پاکستان نیوی, میری ٹائم سیکیورٹی ایجنسی, پاکستان کوسٹ گارڈ, شیل, پارکو, پی ایس او اور کراچی کنٹونمنٹ بورڈ نے بھرپور حصہ لیا. مشقوں میں چین, متحدہ عرب امارات, عمان, جاپان اور ترکی سمیت 10 ملکوں کے 20 مبصرین نے بھی شرکت کی. اور بچوں کے عالمی دن کے حوالے سے اسلام آباد میں تقریب منعقد ہوئی جس میں بچوں نے غیر مساوی رویوں اور تشدد کے حوالے سے